سندھ اسمبلی کا اجلاس اسپیکر آغا سراج دورانی کی زیر صدارت ہوا. سینئر وزیر نثار کھڑو نے تحریک انصاف کے خرم شیر زمان کی طرف سے صوبائی اسمبلی کو دو نمبر کہنے کے خلاف قرارداد پیش کی جسے شور شرابے کے دوران منظور کر لیا گیا. معافی نہیں مانگ رہے نا آپ؟ کوئی بات تو کرنے آپ معافی مانگے آپ؟ نہیں میں آئی ول ناٹ لیٹ یو سپیک آئی ایم سوری. اپوزیشن لیڈر خواجہ اظہار الحسن نے نقطہ اعتراض پر کہا کہ سکھر سے کامیاب بلدیاتی امیدوار کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں. الیکشن کمیشن بھی سندھ حکومت کے ہاتھوں یرغمال بنا ہوا ہے جس کے بعد ایم کیو ایم پاکستان کے ارکان نے علامتی واک آؤٹ کیا. نثار کھوڑو کے خطاب کے دوران سندھ اسمبلی کی بجلی بھی چلی گئی, تاہم انہوں نے اپنا خطاب جاری رکھا. 2685 میگا واٹ بجلی پیدا ہو سکتی ہے لیکن انتظار ہے. ہمسائے ملک میں یہ بجلی یہ گئی بجلی یہ اصل میں آپ لوگوں کو ٹھنڈا کرنے کے چکر میں. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے ایک بار پھر توانائی کے معاملے پر وفاقی حکومت کو آڑے ہاتھوں لیا. اور میں نے ان کو آفر کی تھی کہ اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں ہم پیسے خرچ کرنے کے لیے تیار ہیں, آپ ہمیں صرف پرمیشن دیں. اور یہ لیٹر 10 اگست 2016 کا لکھا ہوا ہے, مجھے جواب ابھی تک نہیں آیا ہے اس کا. کیمرامین بلاول چانڈیو کے ساتھ آزاد موڑیو 24 نیوز کراچی.